The proper presentation is an art. If you are expert in this art, you can get excellent score in board exams. پراپر پریزنٹیشن ایک آرٹ ہے، اگر تم اس آرٹ میں ایکسپرٹ ہو تو تم بورڈ کے ایگزام میں اچھے مارکس حاصل کر سکتے ہو۔ اس کا مطلب ہے پیپر کو ایک آرٹ سے حل کرنا چاہیے تاکہ پیپر میں آپ ایک اچھا امپریشن پیدا کریں اور بہترین نمبرات حاصل کریں۔ اسٹوڈینٹس، پیپر کو آرٹ کے تحت حل کیا کریں تاکہ ایک اچھا امپریشن پیدا ہو اور ایگزامینر آپ کو بہتر سے بہتر نمبر اوارڈ کرے۔ اس ویڈیو کو دیکھیں اور اس آرٹ کو سیکھیں اور اس آرٹ کو اپنانے کی کوشش کریں۔ اللہ حافظ۔